ان کے لب رنگی کی نچھاور تھی کہ جس نے پوچھتے ہیں کہ عصر اور مغرب کے دوران کچھ لوگ کھاتے پیتے نہیں ہیں اور یہ کہتے ہیں کہ اس دوران کھانے پینے سے پرہیز کرنے سے ایک روزے کا ثواب ملتا ہے، کیا حدیث کے اندر ایسا کوئی روزہ موجود ہے کہ جو عصر سے مغرب کے بیچ میں اگر نہ کھایا جائے تو روزے سے ثواب ملے گا؟ تو دراصل ایسا تو کوئی مسئلہ نہیں ہے کہ اگر عصر مغرب کے درمیان کھا لیا جائے گا تو کوئی اس میں قباحت ہے یا کوئی کراہت ہے یا کوئی ممانعت ہے، اور اگر عصر مغرب سے بیچ میں نہیں کھایا جائے گا تو ایسا بھی نہیں کہ کسی روزے کا ثواب ملے گا۔ دراصل بات یہ ہے کہ صوفی اکرام کے اندر یہ چیز مشہور تھی کہ بعض صوفی اکرام عصر اور مغرب کے درمیان کچھ کھاتے پیتے نہیں تھے، اور یہ ان کا ایک اپنا انداز تھا، اولیاء اللہ کا ایک اپنا طریقہ کار تھا کہ وہ عصر مغرب کے دوران نہیں کھاتے تھے۔ تو اس ترغیب کو لے کر جو ان کے آس پاس رہنے والے ان کے مریدین اور محبین تھے، وہ اس چیز کو دیکھ کر ان کی نقل کی کوشش کرتے تھے کہ عصر مغرب کے درمیان وہ بھی کچھ نہیں کھاتے تھے۔ تو لہٰذا یہ چیز وہاں سے مجھے لگتا ہے کہ معروف ہوتی چلی گئی کہ عصر اور مغرب کے بیچ میں نہیں کھائیں گے تو شاید ایک روزے کا ثواب ملے گا۔ تو روزے کا ثواب کچھ نہیں ہے، بس یہ کہ اچھوں کی نقل اچھی ہے۔ اگر آپ کو طبیعت نہیں کرتی کہ آپ سوچتے ہیں کہ ہمارے صوفی اگر کسی حکمت کی وجہ سے ایسا نہیں کرتے تھے تو لہٰذا ہم کو بھی نہیں کرنا چاہیے، تو اگر پرہیز کریں گے تو بھی کوئی مسئلہ نہیں، لیکن اس کے اندر اس کو کھانے کو جائز ہی سمجھیں اور کھانے کو اس کے اندر کوئی روزے کا ثواب بھی نہ سمجھیں۔ اگر کوئی کھاتا ہے تو اس سے کوئی اعتراض بھی نہیں کیا جائے گا کہ اس دوران کھانا جائز ہے، اور اگر کوئی نہیں کھاتا تو اس سے یہ پوچھا جائے گا کہ اگر وہ اس نسبت سے نہیں کھا رہا کہ اس ٹائم کھانا نہیں چاہیے کہ روزہ ٹوٹ جائے گا یا روزے کے ثواب میں کمی آئے گی، تو پھر اس شخص کو اس غلط عقیدے سے صحیح عقیدے کی طرف لایا جائے گا۔ مگر یہ کہ اگر نہیں کوئی کھاتا تو اس میں کوئی خرابی نہیں ہے، کھانا چاہیں تو کھا سکتے ہیں، اس میں کوئی روزے کا ثواب بھی موجود نہیں ہے، اور اگر نہ کھانا چاہیں تو بھی اس کو غلط نہ سمجھے، گناہ نہ سمجھے، باقی آپ کی دل کی مرضی ہے۔ پتھر میں حسن لالے پورنوار